آئی تھنک لاکھوں لوگوں کی جو ہے ماشاء اللہ یہاں پہ افطاری ہوتی ہے ڈیلی مدینہ المنورہ میں مسجد نبوی کے اندر جو افطاری ہے وہ اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے اور بہت ہی معروف ہے اسی طرح مکہ المکرمہ جو ہے یہ بہت ہی معروف ہے اپنی روڈ سائڈ افطاری کی وجہ سے بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ دیکھیں بھیا جان ماشاء اللہ حاشیہ بکرا کا گوشت ہے بکرا تھا بکری تھی بھائی 12 بکروں کی جو ہے یہاں پہ ڈیلی افطاری کرائی جاتی ہے چاولوں کے گوشت کے ساتھ 12 بکرے ماشاء اللہ مکہ میں روڈ سائڈ افطاری جو ہے نا اس کے اوپر ایک بڑا سا یا سلام بنتا ہے یہ میں لے جاؤں یہ میں لے جاؤں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں زبیر ریاض مدینہ منورہ سے سب سے پہلے درود و سلام اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم ویلکم فرام دی مکہ مکہ المکرمہ سے رمضان کا پہلا ولوگ ہے اور آج میں کوشش کروں گا آپ سب کو مکہ المکرمہ میں جو افطاری کا ماحول ہے جو اس کے علاوہ باقی رمضان کا ماحول ہے وہ سب دکھا سکوں سب سے پہلی بات جو ہے کہ آج 20 رمضان تھا تو اعتکاف والے لوگ ماشاءاللہ اتنے زیادہ آئے ہوئے ہیں مسجد الحرام میں ہر طرف سے اتنا زیادہ اندر رش تھا ابھی عصر کی نماز کے ٹائم پہ ماشاءاللہ کہ میں نے کہا کہ یار باہر چلتے ہیں اور باہر کا ماحول دیکھتے ہیں اور باہر جو ہے اندر سے زیادہ رش ہے ماشاءاللہ تبارک الرحمن روزے کی افطاری کے لیے جو ماحول بنا ہوا ہے اس وقت جو حرم شریف میں افطاری لے کے جا رہے ہیں آئی تھنک لاکھوں لوگوں کی جو ہے ماشاءاللہ یہاں پہ افطاری ہوتی ہے ڈیلی آپ کو تھوڑا سا یہ ماحول دکھاتے ہیں آپ یہ ماحول انجوائے کریں ساتھ میں جو ہے یہ خوبصورت نعت بھی انجوائے کریں پھر آپ کو لے چلیں گے مکہ کے جو باہر روڈ سائڈ افطاری ہے وہ بھی انشاءاللہ میں آپ سب کو دکھانے کی کوشش کروں گا تو آئیے چلتے ہیں لب پر ہے نعت ان کی جو سید البشر ہے ماہ تمام ہے وہ اور اجمل القمر ہے ماشاءاللہ تبارک الرحمن یہ جو ہے حرم شریف کے اندر جو افطاری دی جائے گی زیادہ تر یہاں پہ آپ کو کھجور اور دہی اور اس کے ساتھ جو ہے شریک ملے گی ماشاءاللہ تبارک الرحمن ابھی انتظار کر رہے ہیں عصر کی نماز کے بعد لوگ تاکہ رش باہر نکل آئے تھوڑا بہت تو اس کے بعد یہ سب کو اندر جانے کی اجازت ہوگی ماشاءاللہ آپ جہاں پہ دیکھیں آپ کو بہت ہی خوبصورت سسٹم یہ ملے گا شفاف قسم کے جو ہے یہ پیک ہیں جس سے اندر نظر آ رہا ہے کہ اندر کیا کیا چیز پیک ہے تاکہ یہاں پہ دروازے کے اوپر جو ہے زیادہ رش نہ لگے اور آسانی سے وہ چیک کر سکیں کہ کیا ہے اس کے اندر ماشاءاللہ جن پر پڑی نبی کے راستوں پہ آ کر بچھ جائے پھول کلیاں مدینہ المنورہ میں مسجد نبوی کے اندر جو افطاری ہے وہ اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے اور بہت ہی معروف ہے اور اسی طرح مدینہ کے جو ٹاؤنز ہیں اہل محلہ جو ہوتے ہیں لوکل لوگ وہ اپنے اپنے محلے میں ایک دن افطاری رکھتے ہیں اور پھر دوسرے دن دوسرے محلے میں میں نے بہت سی ویڈیوز بنائی ہیں اس کے حوالے سے وہ بھی ایک لا مثال چیز ہوتی ہے خاص کر جو دو دن پہلے آپ لوگوں نے کباب والی ویڈیوز دیکھی تھی کتنا خوبصورت ماحول بنا ہوا تھا اہل محلہ کا آپس میں بہت ہی خوبصورتی سے جو ہے افطاری ہو رہی تھی ملنا ملانا ہو رہا تھا اسی طرح مکہ المکرمہ جو ہے یہ بہت ہی معروف ہے اپنی روڈ سائڈ افطاری کی وجہ سے آپ مکہ میں رمضان شریف میں عصر کے بعد کسی بھی روڈ سے گزر رہے ہوں حرم شریف کے آس پاس تو ہر روڈ کے اوپر جو ہے آپ کو جو عوام ہیں جو معتمرین ہیں جو زوار ہیں وہ بیٹھے ہوئے ملیں گے اور وہاں پہ لوگ جو ان کو آ کے افطاری دیتے ہیں یہ مطلب ایک خوشی جو ہے آپس میں بانٹتے ہیں لوگ افطاری کرواتے ہیں کیونکہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ جب آپ کسی روزے دار کو افطاری کراتے ہیں تو اس کا جیسا آپ کو بھی ثواب ملے گا اور اس روزے دار کی افطاری سے بھی کوئی ثواب کم نہیں ہوگا اس وقت میں موجود ہوں شارع المعابدہ کے اوپر یہاں پہ جو ہے میرے پیچھے تقریباً جو ہے سب مکہ کی سب سے جو فیمس روڈ سائڈ افطاری ہے وہ یہاں پہ ہونے والی ہے کچھ ہی دیر کے بعد یہاں پہ بڑے بڑے دیگ لائے جائیں گے چاولوں کے اور وہ جو ہے زوار کرام حجاج کرام کو جن کو اتنی اچھی کنڈیشن میں پیچھے بٹھایا گیا آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں باقاعدہ جس طرح شادی حال سجایا گیا ہو یا کوئی عید کی پارٹی سجائی گئی ہو ویسے ہی ماحول بنایا ہوا ہے اور یہاں پہ جو ہے ان کو تازہ گوشت کے جو ہے ماشاء اللہ چاول جو ہے وہ کھلائے جائیں گے ساتھ میں اور بھی چیزیں ہوں گی تو آئیے میں آپ سب کو دکھاتا ہوں کہ کس قسم کا یہاں پہ ماحول ہے میں خود بھی فرسٹ ٹائم آیا ہوں یہاں پہ خود بھی دیکھوں گا اور آپ میری بھی آنکھوں سے آپ بھی دیکھ سکیں گے آئیے میرے ساتھ ایسی سنہری گھڑیاں مشکل ہو پھر بیان رحمت کی یہ گھٹائے آلہ
اس وقت جو ہے یہاں پہ عوام ماشاءاللہ ساری آلریڈی بیٹھ چکی ہے اور کھجور کی تقسیم بھی تقریباً ہو چکی ہے. اب پانی کی تقسیم جو ہے وہ ہو رہی ہے. اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ تبارک الرحمن اس طرف جو ہے لیڈیز بیٹھی ہیں اور یہاں پہ جو ہے سارے مرد حضرات ہر طرف بیٹھے. مزید سفرے لگائے گئے ہیں تاکہ یہاں پہ جو جگہ فل ہو جاتی ہے تو پیچھے جو ہے مزید حاجیوں کو بٹھایا جا سکے. ماشاءاللہ تبارک الرحمن یہ آپ سارا ماحول اس وقت دیکھ رہے ہیں اس طرف. جی اس وقت ماشاءاللہ سموسے وغیرہ آ گئے ہیں ماشاءاللہ. جی یہاں پہ اس وقت سموسوں کی تقسیم ہو رہی ہے ماشاءاللہ. چھوٹی چھوٹی کارٹنز میں تقسیم کیا جائے گا تاکہ پانچ چھ بندوں کو لگا کے ایزلی جو ہے تقسیم ہو سکے. من فين من مصر؟ محل كبير. محل الكيميائي فين جاي هذه؟ في اي منطقة؟ محل كبير ضمر محل كبير. لا ما اعرف قول لي القاهرة ولا طنطا ولا ما اعرفش المحل الكبير ايه؟ لا والله ما اعرف. أم الدنيا. أم الدنيا مصر كلها. لا هي أم مصر بلد الغزل والنسيج. يا سلام. اه والله. الله يرضى عليك. فات لي شركة على العالم كله. ما شاء الله. محل كبير دي. الله يحييك. شرفتنا. لازم تعرف دي والله. إن شاء الله. حبيبي. إيه؟ بہت شکریہ. تھینک یو. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد ظفر صاحب ملے ہیں ہمیں. یہ ہمیں دیکھتے رہتے ہیں. اور یہاں پہ جو ہے سید صاحب ہیں مصر سے. یہ بھی بہت جو ہے خوشی سے ہمیں ملے ہیں. تکل عافیہ. یہاں پہ اس وقت ماشاءاللہ پانی وغیرہ کی اور بوتلیں آ گئی ہیں لیکن جو مین چیز ہے مین کورس جو ہے اب یہاں پہ اندر آ رہا ہے. ابھی جسٹ جو ہے اس کو نکالنے کی کوشش کریں گے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ دیکھیں بھائی کتنے بڑے بڑے جو ہے پتیلے رکھے ہوئے ہیں اندر. پوری گاڑی جتنے جو ہے آدھی گاڑی تو ماشاءاللہ تین پتیلوں سے بھری ہوئی ہے. دیکھیں چار بندوں نے جو ہے نا اس کو دیکھ کو پکڑ کے لے کے آ رہے ہیں. ماشاءاللہ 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 تبارک. کیا خوشبو آ رہی ہے یار. اتنے کھلے ماحول میں بھی جو ہے نا آپ کو اس کی خوشبو آ رہی ہے. یہ دیکھیں بھیا جائیں ماشاءاللہ. حاشیہ لا لا غنم ماشاءاللہ بھائی بکروں کا گوشت ہے یہ چیز. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ دیکھیں بھائی یہ جو ہے نا مکہ کی جو روڈ سائڈ افطاری ہے نا یہ بالکل اس کا علیحدہ ہی لیول ہے ماشاءاللہ. نیکسٹ لیول اللہ. گوشت دیکھیں آپ کیا بات ہے کیا بات ہے. اور وہ بھی بکرے کا گوشت ہے. چھوٹا گوشت ہے یہ ماشاءاللہ. یہ اللہ واحد اتنین ثلاثہ ایوہ یا سلام ماشاءاللہ. یہ چیز بکرے کا گوشت ہے. بکرا تھا بکری تھی. یہ دیکھیں ابھی یہاں پہ کرسی پہ رکھ دیے ہیں اور یہاں سے بھی ابھی کھول رہے ہیں ماشاءاللہ تبارک الرحمن. اور وہاں سے آلریڈی یہ چیز ماشاءاللہ ماشاءاللہ بسم اللہ. یہ چیز بھائی یہ دیکھیں ابھی جو ہے روزے داروں کے لیے کھانا جو ہے انڈیلا جا رہا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہاں پہ پلیٹیں رکھی جا رہی ہیں اور پلیٹوں سے جو ہے سفروں کے اوپر انڈیلا جا رہا ہے. یہ دیکھیں آپ ماشاءاللہ بہت سے لوگ کام کر رہے ہیں اندر. بچے وغیرہ یہاں سے لے کے جا رہے ہیں. وہ دیکھیں سامنے دیکھ سکتے ہیں آپ. اور یہ خالی پلیٹ پھر واپس آ رہی ہے. پھر یہ بھرے گی. پھر جو ہے واپس وہاں پہ جائے گی لوگوں میں تقسیم ہونے کے لیے. ماشاءاللہ تبارک الرحمن ماشاءاللہ. میرے پیچھے جو آپ دیکھ رہے ہیں مکہ میں روڈ سائڈ افطاری جو ہے نا اس کے اوپر ایک بڑا سا یا سلام بنتا ہے. اور واقعی بنتا ہے. فرسٹ ٹائم جو ہے نا میں نے اپنی زندگی میں اس قسم کا ماحول دیکھا ہے. ویڈیوز میں تو دیکھا ہوا تھا لیکن یہاں پہ آ کے دیکھنے کا ایک علیحدہ ہی ایکسپیرینس ہے. دل سے صرف یہی دعا نکل رہی ہے کہ جو بھی یہ کام کر رہے ہیں اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. واقعی جو ہے نا مثالی کام ہے. صاف ستھرے چاول ہیں صاف ستھرا گوشت ہے. کوئی کسی قسم کی جو ہے تفریق وغیرہ نہیں ہے. سب کو جو ہے یہاں پہ تقسیم کیا جا رہا ہے. تو جو سفرے کے اوپر بیٹھے ہیں پہلے ان کے لیے اگر کچھ بچے گا تو جو بعد میں باقی لوگ ہیں ان کو بھی دیا جائے. ماشاء اللہ کیا یار گوشت ذرا چیک کرائیں لوگوں کو. ماشاء اللہ بسم اللہ بسم اللہ. کیا بات ہے کیا بات. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کم کلو تقریباً بنظر کو کم حاشی کم غنم ہے؟ 12. بھائی 12 بکروں کی جو ہے یہاں پہ ڈیلی افطاری کرائی جاتی ہے چاولوں کے گوشت کے ساتھ. 12 بکرے ماشاء اللہ. یا سلام. یہ میں لے جاؤں؟ یہ میں لے جاؤں. ہمیں 100 ریال میں دے گا. یہاں پہ اگر یہاں پہ افطاری کریں گے تو فری ہے. یہاں پہ افطاری کریں گے فری ہے. ساتھ لے جائیں گے 100 ریال. ویسے مذاق کر رہے ہیں دیتے بیچتے نہیں. کیا بات ہے. گوشت دیکھ رہے ہیں آپ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جزاکم اللہ خیر. یہاں پہ یہ دیکھیں ابھی سفروں کے اوپر جو ہے ماشاءاللہ گوشت والا سارا پلاؤ جو ابھی تقسیم کیا جا رہا ہے. جن کے ہاں ڈالا جا رہا ہے وہ بند کر رہے ہیں تاکہ گرم گرم رہے نماز تک. کوئی 10 منٹ رہ چکے ہیں. زیادہ ٹائم نہیں بچا ماشاءاللہ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ کیا بات ہے کیا بات ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ.
اس سین کو جو ہے دیکھتے ہوئے یا سلام کا کامنٹس جو ہے آنا چاہیے, جو جو یہ والا سین دیکھ رہا ہے یا سلام کا کامنٹس رکھے, اور یہاں پہ جو ہے حبتین ہاں حبتین حبیب والباقی بعدین حبتین والباقی بعدین. افطار کرتے کرتے اس کا جدا ہے لطف, افطار کرتے کرتے اس کا جدا ہے لطف, اور وہ بھی جب کہ طیبہ آ جائے رمضان, آئے درود بھیجے ہم با وضو نبی پر, کر دے فدا ہم اپنی ہر آرزو نبی پر. جی بھائی, وہ بولتے ہیں نا کہ ختام وہاں مسک, کہ ختام جو آپ نے کرنا ہے تو اس میں مسک بھی جو ہے ساتھ شامل ہو. مسک مطلب مکس, ٹھیک ہے؟ تو مکس اپ یہ بنتا ہے کہ اینڈ اس سے اچھا ہو نہیں سکتا مکہ کے ولوگ کا, جہاں سے آپ پورا مکہ پہ کھڑے ہو کے آپ فیل کر سکتے ہیں اور مکہ کو دیکھ سکتے ہیں. سبحان اللہ, یہ ہے وادی ام القرآن میرے پیچھے, اور یہ سین یہاں پہ اس پوائنٹ پہ جہاں پہ میں ابھی کھڑا ہوں, فرسٹ ٹائم آیا ہوں اور مجھے لے کے آنے والے ان کا شکریہ ضرور بنتا ہے. ابو ماجد یعطیک العافیہ حبیبی, اللہ اسعدک, بہت شکریہ آپ کی محبتوں کا. بھائی ابو ماجد کا جو یوٹیوب چینل ہے اس کا لنک جو ہے میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا, اگر کام پسند آئے وزٹ ضرور کریں پلیز ایک مرتبہ. اگر کام پسند آئے, محنت کر رہے ہیں, تو لائک اینڈ سبسکرائب بھی انہیں بھی کریں, مجھے بھی مت بھولیں اگر آپ فرسٹ ٹائم آئے ہیں چینل پر. اس کے علاوہ جو ہے میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آئی ہوگی. کوشش کی ہے میں نے تھوڑا خود جو میں مطلب دیکھنا چاہتا تھا چیزیں وہ میں نے جا کے دیکھی ہیں, جیسے روڈ سائڈ افطاری تھی, روڈ سائڈ جو ماحول تھا سارا بہت سا دیکھا ہے, بہت کم کیپچر کیا ہے, لیکن ماحول اسی طرح ہی خوبصورت تھا مکہ المکرمہ کا. لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. مزید ویڈیوز کے لیے اللہ حافظ.